السلام علیکم. خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں محمد اجمل جامع اور میں سید عائشہ ناز. بلٹن کا آغاز دنیا ہیڈ لائنز سے. کراچی بینک لٹیروں کی جنت بن گیا. صرف 30 منٹس میں دو بینک ڈکیتیاں. پاپوش نگر اور جوہر آباد کے بینک سے 60 لاکھ روپے لوٹ لیے گئے. اس سال 10 بینک لوٹ لیے گئے. سرپار کر کے قحط زدہ علاقے میں خوراک کی تقسیم شروع نہ ہو سکی. سندھ حکومت کو 121 زندگیوں کے چراغ گل ہونے کے باوجود ہوش نہ آیا. آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس. طالبان سے مذاکرات کے لیے حکومتی کمیٹی میں فوج کا نمائندہ دینے کا فیصلہ کیا جائے گا. امیر جماعت اسلامی سید منور حسن کہتے ہیں مذاکرات میں حکومت، طالبان اور فوج کے نمائندے شامل ہونے چاہیے. طالبان کو حملے کرنے والوں کی نشاندہی کرنی چاہیے. کراچی میں ایم پی آر کالونی میں 2 کلو وزنی بوم ناکارا بنا دیا گیا. ڈی سی ویسٹ کے دفتر میں بوم کی اطلاع پر تلاشی. فرید کالونی سے 7 ملزم گرفتار. تاندلیاوالہ میں 4 ایکڑ زمین نے 3 اور جانیں لے لیں. چند سال قبل ماں باپ کو موت کی نیند سلانے والا نوجوان، بہن اور بھائی سمیت قتل. سپریم کورٹ کے احاطے میں جنگلی جانور گھسایا. نکالنے کے لیے سیکیورٹی اہلکاروں کی دوڑے. پتھر مارنے والے اہلکار کو اس جنگلی جانور نے ٹکر دے ماری. حضرت شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ کا 700واں عرس ملتان میں شروع ہو گیا. مزار کو غسل دیا گیا. خواتین عقیدت مندوں کی دھمال. امریکہ میں فری رائیڈ اسکینگ اور سنو بورڈنگ کے سنسنی خیز مقابلے. مردوں میں امریکی اور خواتین میں فرانسیسی کھلاڑیوں نے میدان مار لیا.